मेरे भाई आज की जो वीडियो है, आज सिर्फ स्पेशल आपके लिए दूध वाली बकरियां। हमें कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई आप दूध वाली बकरियां दिखाते हैं, तो जब हम कॉल करते हैं तो आप कहते हो सेल हो गया। मेरे भाई आज जो डेट है आपको पता है 15 तारीख है जून की, तो इसमें आपने वीडियो आज कॉल करनी है, क्योंकि एक दो दिन बाद आप कॉल करते हो तो फिर माल सेल हो जाता है। तो कुछ लोग कहते हैं कि हमने फलां फार्म से बकरियां ली हैं तो उनका दूध नहीं होता, थोड़ा दूध होता है। मेरे भाई दूध वाली भी एक स्पेशल क्वालिटी होती है। अगर आप जितना पैसे लगाओगे वैसी आपको बकरी मिलेगी। आज मैं जो बकरी आपको दिखा रहा हूँ ये है 4 से 5 लीटर दूध देने वाली ब्रीड। आप इसको देखें, इसका हवाना भी देखें और ये देखें, इसके थान भी देखें कैसे हैं, तो आपको इस नस्ल से भी अंदाज़ा हो जाएगा कि ये ब्रीड दूध कितना देती है। तो जिस दोस्तों को इस चीज़ की समझ आए, सबसे पहले तो मेरी वीडियो वही लोग देखें जिनको इस चीज़ का पता है। टाइम पास वाले लोग वो तो मैं उनसे माजरत करता हूँ कि आप टाइम ज़ाया ना किया करें। मेरे भाई फिर कमेंट्स करते हो कि ये तो 30 क्यों नहीं चाहिए, 20 क्यों नहीं चाहिए, 40 क्यों नहीं चाहिए। इन बकरियों का रेट होगा इस वीडियो में, और जो दोस्त शौकीन हैं, जिसको नस्ल का पता चलता है या जो हमारे ऊपर एतबार करते हैं, तो वो लोग मेरी वीडियो देखें। और इन बकरियों को जो मैं आपको ये बकरियां 10 दिखा रहा हूँ, इनका इस वीडियो में रेट होगा और ये कार्गो भी हो जाएगी आल पाकिस्तान में। जो दोस्त आना चाहते हैं मेरे फार्म पे तो मेरी लोकेशन सुन लें, डेरा गाजी खान बिस्मिल्लाह गोड फार्म, बाईपास चौक, चुंगी नंबर 5। ये मेरी लोकेशन है। आप इस लोकेशन को गूगल मैप पे भी ट्रेस कर सकते हो। मेरे भाई ये आप दोबारा देख लें, मैं आपको ये सारी बकरियों के इस तरह हवाने दिखाऊंगा, और अगर आप खुद आते हैं तो आप खुद चुवाई करके फिर बकरी खरीदना। और ये बकरियां वो ब्रीड है जो जिनका बकरा भी में माशाअल्लाह 2 से 3 लाख का सेल होता है कुर्बानी पे। और ये बकरियां दूध के हवाले से सबसे पहला नंबर मक्खी चीनी ब्रीड यही है। मैं आपको खुद भी कैमरा पकड़ के दिखाता हूँ। पहले मैं आपको ज़रा इन बकरियों का भी व्यू दिखा दूँ। ये बकरियाँ देखें मेरे भाई, ये देखें। अगर ऐसी बकरी आपको मिले तो आप कहीं से भी मिले आप ले लें। ये नहीं है कि हमारे पास मौजूद है, बाकी भी फार्मर के पास अगर ऐसी क्वालिटी मौजूद हो तो आप इसको मिस ना करें, आप खरीद लें। जितना बड़े थान होंगे और जितना साइज़ में ये चौड़े होंगे थान, समझो कि उसमें दूध ही आना है ना। तो ये बकरी के हवाने आप देख रहे हैं, इस तरह की बकरियां आप रखोगे तो आप अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे समझे कि आपने अपने फार्म पे भैंसें रखी हैं। तो ये देख रहे हैं आप, और दिखा रहा हूँ आप इस बकरी को, आप ये देखें। ये देखिए मेरे भाई, ये बकरियां मुकाबले में आती हैं कि जो दोस्त सालाना दूध का मुकाबला करते हैं ना बकरियों का, तो ये बकरियां वो ब्रीड है। तो मेरे भाई आप लोग वीडियो देख रहे हैं, मैं तो कहता हूं वीडियो मुकम्मल देखने से पहले आप मुझे कॉल कर लें। मेरे नंबर स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहे हैं, तो आप इन 2 नंबरों पे मुझे कॉल करें, व्हाट्सअप करें, तो इंशाल्लाह आपको ये ब्रीड मिल जाएगी। ज़्यादा टाइम नहीं होता मेरे भाई, आज का दिन आपको इंशाल्लाह बकरियाँ मिल जाएंगी। वैसे तो कल भी आएँ, जिस टाइम भी आएँ आ जाएँ, मेरे पास हर ब्रीड माशाल्लाह मौजूद होती है। तो ये देख रहे हैं आप, मैं तब कहता हूँ कि खुद दिखाऊं कैमरा पकड़ के मेरे भाई। सबसे पहले तो आप देखें इन बकरियों की हाइट और लेंथ देखें। आप ये देखें हवाने किस तरह इन बकरियों के, माशाल्लाह नरम हवाने हैं बिल्कुल मेरे भाई। बाकी ये तो कहते हैं, कुछ दोस्त ये भी कहेंगे कि ये दूध रियाज भाई कितना दिन हो गए, ये आज का दूध है। आप आने से इधर आते हैं माशाल्लाह, ये देखें इधर आप आते हैं तो आप आएँ इधर, फिर जो है ना आपने इन बकरियों की चुवाई करनी है, उसके बाद ख़रीदारी करनी है। मैं इन बकरियों की उम्र और एज और इनकी रेट के साथ पूरी वीडियो मुकम्मल आपके साथ आज इंशाल्लाह शेयर कर रहा हूँ। तो मेरे दोस्त इन बकरियों को आपने देखा है, ये ब्रीड भी देख लें आप, ये सारी एक जैसी ब्रीड है। सबसे पहले तो मक्खी चीनी के जो सींग होते हैं वो चिपटे हुए सींग होते हैं, इस चीज़ से आप वाकिफ़ हैं माशाल्लाह। जो सीधे सींग वाली होती है, शक्ल तो मक्खी चीनी की होती है, वो मिलावट वाली होती है, 2 नंबर होती है, जेन्युइन नहीं होती। ये देखें इस तरह के हमाने अगर किसी बकरी के आपको मैंने कहा कहीं से भी मिले तो आप उस बकरी को ख़रीद लें। बैग से भी मैं इसका हवाना दिखाता हूँ यार, बैग से भी दिखा। ये देखें मेरे भाई कितना बड़ा हवाना है, ये देखें। कोई आम बकरी का इस तरह नहीं होता मेरे भाई, ये ना कोई जादू है, ये इनका जेन्युइन यानी रियल इनका अपना ही इस तरह का माशाल्लाह। ये देखें नरम नरम माशाल्लाह बेहतरीन। ये बकरी 4 से 5 लीटर दूध देने वाली ब्रीड है माशाल्लाह। बाकी मेरे भाई मैं आपको इनके फेस दिखा देता हूँ, फिर इनका चला फिरा के भी दिखाते हैं, एक एक करके भी दिखाते हैं, और इनका आपके साथ रेट भी शेयर कर देते हैं।
باقی آپ کہاں جہاں سے بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ویڈیو کو لائک شیئر کرنا ہے اور کمنٹس آپ نے کرنا ہے میرے بھائی کہاں سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہو آپ، تو انشاءاللہ آپ کا کمنٹس میں ایسی ویڈیو بناتا رہتا ہوں جو کمنٹس میں آپ کا نام لیتا رہتا ہوں کہ کہاں سے میرے بھائی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ویڈیو میں بھی میں آپ کا نام لیا کروں گا، ویسے بھی لیتا رہتا ہوں۔ باقی ایک ایک کر کے دکھاتے ہیں۔ آپ دیکھیں سب سے پہلے یہی بکری ہے، آپ دیکھیں یہ بکریاں 2 بچے دیتی ہیں اور 3 بھی دیتی ہیں، کچھ نسلیں ہوتی ہیں 1 بچہ دے دیتی ہیں، لیکن یہ بریڈ آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ 2 بچے دینے والی بریڈ ہے۔ دانت بھی دیکھ لیں آپ میرے بھائی، آگے چلا پھرا یار، آگے چلا پھرا دیا اور چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں۔ اور بھی میرے پاس بریڈ بیٹھی ہے مکھی چینی، آپ دیکھ لیں ہمارے فارم پہ ہر جانور ملتا ہے، تو یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ۔ اس طرح کی بکری اگر آپ خریدنا چاہیں تو صرف ڈیرہ غازی خان میں میرے فارم پہ ہی ملے گی، بسم اللہ فارم پہ، اور کہیں نہیں ملتی ہے۔ اور اگر کہیں سے آپ کو ملے گی تو آپ کو 40 سے 50 ہزار روپیہ ریٹ زیادہ ملے گا۔ تو باقی آپ کو دکھا دوں، لے یار دوسرے نمبر والی بھی دکھاتا ہوں، پھر ان کو چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں میرے دوست۔ یہ دیکھ لیں کیا ان کی ہائٹ ہے، کتنا ان کے بڑے حوانے ہیں، یہ سائز میرے پاس موجود ہے۔ یہ دیکھ لیں یہ بکری کے حوانے دیکھیں ماشاءاللہ۔ پہلے تو میں نے آپ کو دکھائے ہیں، بس اس طرح کہ آپ کو چلا پھرا کے دکھا دیں تاکہ کوئی بکری لنگڑی نہ ہو، کوئی مسئلہ مسائل نہ ہو۔ یہ دیکھ لیں یہ نمبر 2 پہ آ رہی ہے، اور یہ آ گیا نمبر 3 پہ بریڈ۔ یہ بریڈ ایسی ہے ماشاءاللہ کہ آپ نے اگر آپ 10 بکریاں بھی رکھتے ہیں تو ایسا سمجھو آپ نے اپنے فارم کے اوپر 10 بھینسیں رکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور نمبر یہ لیا یار 4 پہ نا، یہ نمبر 4 پہ آ گیا ماشاءاللہ۔ پیور مکھی چینی، لمبی لینتھ، بڑی ہائٹ، 1 نمبر کوالٹی ماشاءاللہ۔ یہ نمبر 4 پہ آ گیا، اور نمبر 5 والی بھی آپ کو دکھاتے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ بھی ایک جیسی ہے ماشاءاللہ دونوں۔ یہ دیکھیں وائٹ مکھی چینی، یہ دیکھیں حوانہ دیکھیں ماشاءاللہ، زبردست نرم حوانے بے شک، اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ نمبر 5 پہ آ گیا۔ یہ نمبر 6 والی بکری آ گیا ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں میرے دوست، یہ دودھ اس زیادہ دن ہو گیا دودھ دے رہی ہے ماشاءاللہ، ابھی بھی ماشاءاللہ اس کا دودھ اچھا ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں دوبارہ بھی پریگننٹ ہو چکی ہے۔ اور یہ نمبر 7 والی لے آیا، ہائٹ دیکھیں، لینتھ دیکھیں، لمبائی ماشاءاللہ۔ بکریاں ماشاءاللہ جیسے آپ کہتے ہیں ویسی ہیں، لیکن ریٹ بھی آپ کی مرضی کا ہوگا، میری مرضی کا ریٹ بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ دیکھ لیں یہ نمبر 8 پہ آ گئی ہے میرے بھائی۔ جس طرح آپ کہتے ہیں کہ ریاض بھائی ایسی بکریاں میں دکھائیں دودھ والی، لمبی لینتھ والی، جن کا بکرا 2 سے 3 یعنی کہ لاکھ کا سیل ہو قربانی پہ، ویسی بکریاں آپ کو آج دکھا رہا ہوں۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ نمبر 9 پہ آ گئی ہے ماشاءاللہ میرے بھائی، اور نمبر 10 والی بھی یہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 10 بکریاں ہیں، آپ ان کو اکیلا چلا پھرا کے پھر آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں ان کی ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں میرے بھائی، یہ اپنے فارم پہ میں کھڑا ہوں دوستو۔ دیکھو کچھ دوست کہتے ہیں کہ ریاض بھائی ہم آتے ہیں تو آپ جو ہے نا ان کے فارم پہ بکریاں نہیں ہوتی۔ دوستو ہر مال ہوتا ہے ہمارے پاس، ہر طرح کے جانور ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ نے ہمارا فارم سے مال نہیں خریدا، کہتے ہیں گاؤں سے یار دلا دیں، تو گاؤں سے بھی آپ کو مل جائیں گی، لیکن ایسی بکریاں صرف میرے پاس ہوتی ہیں۔ میں ہوں بڑا شوقین بندہ، جن کے 4 سے 5 لیٹر دودھ ہو نا، وہ ہمارے پاس صرف اسپیشل کوالٹی ہوتی ہے۔ یہ آپ دیکھیں، باقی آپ کی مرضی ہے، خریداری آپ جہاں سے کریں، جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں جو آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے، جو صحیح گائیڈ لائن دیتا ہوں، ایسا کوئی فارم والا بھی آپ کو ایسی گائیڈ لائن نہیں دے گا، نہ کسی کو اتنا تجربہ ہے۔ سب لڑکے ہیں جو تقریباً 2 سال ہوا ہے یوٹیوب چینل بنا کے وہ کاروبار کرنا شروع کر رہے ہیں، لیکن اتنا تجربہ بھی کسی کو نہیں ہے۔ ہم تو بچپن میں اسی کام میں کھڑے ہیں میرے بھائی۔ آپ کو پتہ ہے کہ کون سے علاقے میں کس طرح کی بکری پلتی ہے، یہ میں ہی بتاتا ہوں، آپ کو اور کوئی نہیں بتا سکتا۔ باقی یہ بریڈ جو تھی یہ ماشاءاللہ دوسرے صوبے والی بریڈ ہے، اور یہ پاکستان میں کراچی سے لے کر کشمیر تک جس شہر میں آپ اس کو رکھیں بہترین اس کی گروتھ ہوتی ہے، اچھی پلتی ہے یہ۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے میرے بھائی، یہ بکریاں منہ سے 6 دانت ہیں اور ایک سوا انہوں نے دیا ہوا ہے۔ تو جو دوست جلدی رابطہ کرے گا، نمبر آپ کو نظر آ رہے ہیں اسکرین کے، اس نمبر پہ آپ مجھے کال کریں۔ اور میرے بھائی ان کے جو آپ کو میں نے پرائز دینی تھی نا، پرائز اگر آپ کہتے ہیں کہ ریاض بھائی ہمیں 1 یا 2 چاہیے، تو وہ لاٹ والا ریٹ نہیں ملے گا آپ کو، جیسے ایک پوری لاٹ کا ریٹ مل رہا ہے نا، وہ 1 یا 2 کا اس طرح کا ریٹ آپ کو نہیں ملے گا، کیونکہ ایسی بکریاں آپ کو 3 لاکھ کی بھی کوئی نہیں دے گا، لیکن میں آپ کو دے رہا ہوں 60,000 روپے میں، فائنلی 60,000 روپے، 10 بکریاں 6 لاکھ روپے کی آپ کو ملیں گی۔ اگر اس سے کوئی سستی دے تو پھر مجھے کال کرنا کہ ریاض بھائی ہمیں سستی مل رہی ہے، خود بھی خریداری کر لوں گا۔ یہ میرے آپ کو پتہ ہے ہر روز ایک نیا پیکیج ہوتا ہے میرا آپ کے لیے، آفر بھی نئی ہوتی ہے،
تو اس سے اگر آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے تو پھر ہمیشہ ہی آپ مار کھاتے رہو گے. جیسے آپ کہتے ہو کہ ریاض بھائی کسی کو بیانہ بھیجا اس نے مال نہیں بھیجا, پھر اسی طرح آپ کے ساتھ چلتا رہے گا سلسلہ. بس میرے بھائی آپ کو پوری روٹین بتا دی ہے بکریوں کی اور ریٹ بھی دے دیا ہے. اگر آپ جلدی آنا چاہیں گے تو آپ کو یہ بکریاں مل جائیں گی. اگر کارگو منگوانا چاہیں تو آپ ہم سے یہ خرید سکتے ہو, لیکن ٹوکن بیانہ آپ نے لگوا دینا ہے. باقی آپ خود بھی آ سکتے ہو اور منگوا بھی سکتے ہو. ٹھیک ہے, انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم, جزاک اللہ.